नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम किस्म की तारीफ़ें अल्लाह वहदहू ला शरीक के लिए हैं, जिसकी ज़ात हर ऐब से पाक और हर कमाल से मुत्सिफ़ है। वो समीउल बसीर है, हर आवाज़ सुनता है और हर पोशीदा और ज़ाहिर को देखता है। वो अलीम व हकीम है, हर चीज़ का इल्म रखता है और अपने फ़ैसलों में बेमिसाल हिकमत वाला है। वो रहमान और रहीम है, जिसकी रहमत हर चीज़ पर मुहित है, और वो गफ़ूर व करीम है, जो अपने बंदों को बार बार बख्शने वाला और बेहद मेहरबान है। इसी वहदहू ला शरीक ने आसमान और ज़मीन को अदम से वजूद बख्शा, चाँद और सूरज को मस्खर किया, रात और दिन का निज़ाम तरतीब दिया और अपनी निशानियों से हक़ और बातिल को वाज़िया किया। वही दिलों को हदायत देता है और वही ईमान वालों का वली मुहाफिज है, और वही अहले ईमान वालों को आज़माता है और फितनों से महफूज व मामून रखता है। मेरे प्यारे नाज़रीन, आज यकम मुहर्रम है और यकम मुहर्रम को हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत हुई थी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस्लाम के दूसरे खलीफा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के जलील अल कदर सहाबी और अशरा मुबशरा में शामिल थे। आपकी खिलाफत के दौरान इस्लाम ने वो वस्त पाई जो दुनिया ने पहले कभी ना देखी। आपका अदल, जुरात, तकवा और खुदा खौफी मिसाली थी। आपकी शहादत का वाक़या तारीख़ इस्लाम का एक अहम और दर्दनाक बाब है, जिससे हमें अजीम सबक और रहनुमाई मिलती है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का तल्लुक़ कुरैश के ख़ानदान बनु अदी से था। कबूल इस्लाम से पहले आप एक सख्त मिजाज, बहादुर और गैरतमंद शख्स के तौर पर जाने जाते थे, लेकिन जब आप इस्लाम लाए तो वही सख्ती दीन के दिफा में तब्दील हो गई। आपका इस्लाम लाना मुसलमानों के लिए फतह का दरवाज़ा बन गया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वफ़ात के बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को खिलाफत सौंपी गई। आपने अपनी खिलाफत में अदल व इंसाफ, फतूहात, बैतुल माल की तकसीम, दीवान का निज़ाम, जेल खानाजात, डाक का निज़ाम और दीगर इंतज़ामी इस्लाहात मुतारफ़ करवाएँ, जो आज तक मिसाली समझी जाते हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत के 10 साल 6 माह और 4 दिन में इस्लामी सल्तनत की सरहदें इराक़, शाम, मिस्र, ईरान, खरासान, अरामीना और दीगर इलाकों तक फैल गई। मगर इन फतूहात के साथ आपने हमेशा अवाम की फलाह व बहबूद, अदल व इंसाफ और अल्लाह के खौफ को मुकद्दम रखा। आप रातों को गलियों में गश्त करते, गरीबों के हालात मालूम करते और बेसहारा लोगों की खिदमत करते। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़िंदगी की सबसे बड़ी खसूसियात इनकी आजिज़ी और खुद एहतसाबी थी। वो बारहा कहते, अगर फ़रात के किनारे कोई कुत्ता भी भूखा मर गया तो उमर से इसके बारे में पूछा जाएगा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत एक मजूसी ग़ुलाम के हाथों हुई, जिसका नाम फ़िरोज़ अबू लुला था। वो एक ईरानी मजूसी आतिश परस्त ग़ुलाम था, जो मग़लूब अक़वाम में शामिल था। इसे मुग़ीरा बिन शुअबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ग़ुलाम बनाया था, और वो एक माहिर लोहार और कारीगर था। अबू लुला को हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हुकूमत में टैक्स देना पड़ता था, जिससे वो नाराज़ था। इसने खुफिया तौर पर खंजर तैयार किया, जिसके 2 धार थे, ताकि वो ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकें। कहा जाता है कि वो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सख्त मिजाजी और इंसाफ पसंदी से खौफज़दा था, और इसका दिल इस्लाम की दुश्मनी से भरा हुआ था। ये 26 ज़ुल्हज 23 हिजरी का दिन था। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फजर की नमाज के लिए मस्जिद नबवी में तशरीफ़ लाए। जैसे ही वो नमाज शुरू करवाने के लिए इस्तवा कहकर सफ़ें सीधी कर रहे थे,
ابوالعلا مجمع میں داخل ہوا۔ جیسے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تکبیر کہی اور نماز شروع کی، ابوالعلا نے اچانک ان پر حملہ کر دیا۔ اس نے خنجر سے یکے بعد دیگرے 6 وار کیے، جن میں ایک وار ناف کے نیچے لگا اور وہ مہلک ثابت ہوا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمین پر گر گئے اور شدید زخمی ہو گئے تھے۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمین پر گرے تو حضرت عبد الرحمن بن عوف نے نماز مکمل کروائی۔ نمازی حیران و پریشان ہو گئے۔ ابوالعلا نے وہاں موجود کئی دیگر صحابی شہید کر دیے۔ آخرکار ایک صحابی نے اس پر کپڑا پھینکا جس پر وہ جان بچانے کی امید نہ پا کر خودکشی کر بیٹھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زخمی حالت میں اٹھا کر گھر لے جایا گیا۔ ان کی حالت نازک تھی۔ طبیب کو بلایا گیا، اس نے دودھ پلایا جو ناف کے زخم سے باہر نکل آیا۔ اس سے معلوم ہوا کہ زخم اندر تک پہنچ چکا ہے اور جان بچنا مشکل ہے۔ اس دوران حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بار بار یہی پوچھتے رہے، کیا نماز مکمل ہوئی؟ جب ان کو بتایا گیا کہ ہاں نماز ہو چکی تو آپ نے فرمایا، جس کا نماز میں حصہ نہ ہو اس کا اسلام میں کیا حصہ؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی شہادت سے پہلے ایک 6 رکنی شواری تشکیل دی تاکہ ان کے بعد نیا خلیفہ منتخب ہو۔ اس شواری میں شامل تھے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت سعد بن ابی وقاص۔ انہوں نے اپنے بیٹے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی نصیحت کی کہ وہ خلیفہ نہ بنے لیکن مشورے دینے میں حصہ لیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عبداللہ بن عمر کو کہا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جاؤ اور ان سے عرض کرو کہ اگر اجازت ہو تو مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پہلو میں دفن کیا جائے۔ حضرت عائشہ نے فرمایا، یہ جگہ میں نے اپنے لیے رکھی تھی لیکن عمر کے لیے حاضر ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر شکر ادا کیا اور فرمایا، اللہ نے بہت بڑا فضل فرمایا، میرے سب سے بڑی خواہش پوری ہو گئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زخم لگنے کے 3 دن بعد 1 محرم الاحرام 24 ہجری کو جامع شہادت نوش فرمایا۔ نماز جنازہ حضرت صہیب رومی نے پڑھایا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق کے پہلو میں دفن کیا گیا، جہاں آج روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ مدینے کی گلیاں خاموش تھیں، مسجد نبوی کی فضا سوگوار تھی، ہر آنکھ اشکبار تھی، ہر دل غمزدہ تھا۔ وہ عمر جو مظلوم کی فریاد پر راتوں کو جاگتا تھا، جو سلطنت اسلامیہ کا نگہبان تھا، جو ہر جمعہ منبر پر چڑھ کر عدل کا علم بلند کرتا تھا، آج وہ خاک میں جا سویا۔ ایک غلام کے ہاتھوں ایک ظالم کی سازش کے تحت وہ شخصیت شہید ہوگی جس کی ایک آواز پر کیسر و کسری کے ایوان لرزرا جاتے تھے، مگر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس دنیا کی فکر نہ تھی۔ ان کی نظریں ہمیشہ آخرت پر تھیں۔ ان کا دل اللہ کے حضور جواب دہی کے خوف سے لرزرا رہتا تھا، اور وہی خوف، وہی اخلاص اللہ کے ہاں ان کے بلند مقام کی دلیل بن گیا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت صرف ایک فرد کی موت نہ تھی بلکہ ایک دور عظیم کا اختتام تھا۔ صحابہ کرام بہت غمگین ہوئے۔ حضرت علی نے فرمایا، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد خلافت کا بوجھ کسی پر نہیں اٹھایا جا سکتا۔ میں نے ان جیسا نہ پہلے دیکھا نہ بعد میں دیکھوں گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے ہمیں درج ذیل اسباق ملتے ہیں۔ عدل اور انصاف کی اہمیت۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دنیا کو دکھایا کہ ایک حکمران کس طرح انصاف پسند اور جوابدہ ہو سکتا ہے۔
ہر وقت یہ فکر کہ اللہ کے سامنے کیا جواب دوں گا ان کی زندگی کا اصول تھا۔ خدمت خلق، راتوں کو بھوکے، یتیم اور مظلوموں کے لیے نکلنا ان کی عادت تھی۔ اپنے نفس پر سختی، مال و دولت کی فراوانی کے باوجود آپ کا لباس، کھانا اور رہائش عام مسلمانوں جیسی تھی۔ حضرت عمر بارہا دعا کرتے کہ مجھے مدینہ میں شہادت نصیب ہو۔ اللہ نے ان کی دعا قبول کر لی۔ حضرت عمر کی شہادت اسلام کے لیے ایک بہت بڑا نقصان تھا، لیکن ان کی زندگی اور شہادت ایک مکمل درسگاہ ہے۔ انہوں نے ہمیں دکھایا کہ اقتدار، طاقت، عدل اور خوف خدا کس طرح اکٹھے ہو سکتے ہیں۔ ان کی زندگی کے یہ پہلو آج کے مسلمانوں کے لیے مشعل راہ ہیں۔ اے اللہ، ہمیں بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے خلوص، عدل، دیانت اور شہادت کی طلب عطا فرما۔ ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق دے اور ہمیں ان عظیم ہستیوں کی صحبت نصیب فرما جنہوں نے تیرے دین کو اپنا سمجھا اور اپنا سب کچھ قربان کر کے بلند کیا۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔